بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ دوستو کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. دوستو آج ہم ذکر کریں گے تھوڑا سا تاریخ اسلامی کا. تاریخ اسلام اس قدر واقعات روایات اور معجزات سے بھری ہوئی ہے کہ جنہیں پڑھ کر انسانی عقل دھنگ رہ جاتی ہے. آج یہاں پر ذکر ہوگا حضرت رفقہ کا. حضرت رفقہ کون تھی؟ حضرت رفقہ وہ واحد خاتون ہیں جن کے والد، جن کے سسر، جن کے شوہر، جن کا بیٹا اور پوتا نبی گزرے ہیں. کیا آپ اس سے پہلے جانتے تھے؟ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا اسلامی معلومات میں سے یہ معلوم تھا آپ کو کہ کوئی ایسی خاتون بھی اسلام میں گزری ہیں کہ جن کے والد، سسر، شوہر، بیٹا اور پوتا سب کے سب نبی تھے. دوستو اس خاتون کا بلکہ یہ کہنا بجانا ہوگا کہ اس واحد خاتون کا نام ہے حضرت رفقہ. حضرت رفقہ کس کی بیٹی تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی حضرت رفقہ. حضرت رفقہ کے والد کا نام حضرت لوط علیہ السلام. حضرت رفقہ کے سسر کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت رفقہ کے شوہر کا نام حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت رفقہ کے بیٹے کا نام حضرت یعقوب علیہ السلام. حضرت رفقہ کے پوتے کا نام حضرت یوسف علیہ السلام. یعنی کہ حضرت رفقہ کا کن کن نبیوں سے رشتہ ہے؟ حضرت لوط علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام. حضرت لوط علیہ السلام والد، حضرت ابراہیم علیہ السلام سسر، حضرت اسحاق علیہ السلام شوہر، حضرت یعقوب علیہ السلام بیٹا، حضرت یوسف علیہ السلام پوتا. تو بھائیو یہ وہ واحد خاتون تھی تاریخ اسلام میں جن کے والد، سسر، شوہر، بیٹا اور پوتا سب کے سب نبی تھے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا. اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے. ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور فیس بک پیج کو ہمارے ضرور لائک کیجئے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.